बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान महबूब अली सुबह आज के एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, सबसे पहले आज हम बात करेंगे क्यूरेटिव रिव्यू के हवाले से। क्यूरेटिव रिव्यू क्या है और इस वक्त उसकी अहमियत क्या है, सबसे पहले उसके बैकग्राउंड में जाना बहुत ज़रूरी है। आज से तकरीबन 3 साल कबल इमरान खान के दौर हुकूमत में सुप्रीम कोर्ट के मोहतरम जज जस्टिस काजी फायजीसा के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में एक रेफरेंस जो है वो दायर किया जाता है और उस रेफरेंस में काजी फायजीसा पर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि काजी फायजीसा की कुछ प्रॉपर्टीज़ जो है वो बैरून मुल्क मौजूद है, ख़ासतौर पर बरतानिया और फ्रांस में, कि जिसका कोई मनी ट्रायल जो है वो नहीं दिया गया है। इस हवाले से जब काजी फायजीसा के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस दायर किया गया तो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल जिसकी तरतीब कुछ यूँ है कि उसका सरबरा जो है वो ख़ुद सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस होता है, जबकि उसके अलावा सीनियर तरीन 2 जजेस के अलावा जो हाई कोर्ट्स के सीनियर तरीन जजेस है वो उसका हिस्सा भी बन जाते हैं। इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का जो रजिस्ट्रार है वो बतौर सेक्रेटरी उसमें काम करता है और इसके अलावा कुछ दीगर जजेस, इसके अलावा वफाक़े वज़ीर क़ानून और दीगर लोग जो है वो इस पूरे जुडिशल कौंसिल के उस फोरम का हिस्सा होते हैं। उस फोरम में काजी फायजीसा का केस तफसील से सुना गया और काजी फायजीसा आए रोज़ उस फोरम में पेश होते रहे। लेकिन काजी फायजीसा की खुशकिस्मती ये थी कि उस दबर में काजी फायजीसा को उस रेफरेंस से आज़ाद कर दिया गया और उस पर जो सारे जितने भी इल्ज़ामात लगाए गए थे तो उस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के उस फैसले के मुताबिक वो इल्ज़ामात उन पर साबित ना हो सके। तब उस वक्त की हुकूमत ने यह तहिया कर रखा था कि जस्टिस काजी फायजीसा को हर हालत में नाअहल करना है, इसलिए उस वक्त के वज़ीर क़ानून फ़रोग़ नसीम, जिसका ताल्लुक़ MQM से है लेकिन वो इमरान खान के दौरी हुकूमत पे वफाकी वज़ीर क़ानून थे, उन्होंने एक रिव्यू पिटीशन दायर की। इस रिव्यू पिटीशन को असल में क्यूरेटिव रिव्यू जो है वो कहा जाता है। ये क्यूरेटिव रिव्यू पिटीशन जो है ये इसलिए दायर किया गया था कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का जो फैसला था उस पर रिव्यू के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई थी। ताहम तकरीबन 2 साल तक ये जो रिव्यू पिटीशन थी ये सरखानी में रही। गुज़िश्ता दिनों जिस तरह आप सब ने टेलीविज़न पर भी देखा होगा कि वफाकी हुकूमत यानी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनके काबीना ने जस्टिस काजी फायजीसा के ख़िलाफ़ जो एक क्यूरेटिव रिव्यू पिटीशन दायर की गई थी वफाकी हुकूमत की जानिब से, तो उसको वापस लेने के लिए एक समरी भेजी सदर के पास और फिर सदर ने उस क्यूरेटिव रिव्यू को वापस लिया। लेकिन 2 रोज़ कबल एक हैरानकुन खबर ही आई कि मौजूदा चीफ जस्टिस यानी जस्टिस उमर अता बंदियाल ने उसी क्यूरेटिव रिव्यू जो एक रेफरेंस है उसको अपने चैम्बर में सुनने के लिए आज की तारीख जो मुकर्रर की थी। अब से थोड़ी देर पहले जो अटॉर्नी जनरल थे मंसूर अवान साहब, वो इस वक्त की जो चीफ जस्टिस है यानी जस्टिस उमर अता बंदियाल उसके चैम्बर में पेश हो गए और इस रिव्यू जो क्यूरेटिव रिव्यू है उस हवाले से फ़ैसला जो है अब वो महफूज कर दिया गया है। इसका नतीजा क्या निकलेगा? आया काजी फायजीसा साहब के लिए मज़ीद मुश्किलात बढ़ेंगी? आया इस फैसले के बाद चीफ जस्टिस के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी? क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। खुदा न खास्ता अगर चीफ जस्टिस इस मौके पर चाहे तो काजी फायजीसा के लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती है। क्यूरेटिव रिव्यू का जो रेफरेंस है जो फैसला महफूज हुआ है तो मुमकिन तौर पर इसके 3 नतीजे हो सकते हैं। सबसे पहले उसका नतीजा ये निकल सकता है कि चीफ जस्टिस साहब ये फैसला कर सकते हैं कि चूँकि वफाकी हुकूमत ने इस क्यूरेटिव रिव्यू को वापस लिया है इसलिए अब इसकी कोई अहमियत नहीं रही है और इसका पूरे केस को अब डिस्पोज अप किया जाता है। दूसरा इसका मुमकिन सलूशन ये है कि दोबारा जो ये रेफरेंस है वो जुडिशल कौंसिल में भेजा जाए और अगर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में इसको दोबारा भेजा जाता है तो इस वक्त जो हम सुप्रीम कोर्ट के जजेस के हवाले से अगर बात करें तो यकीनन अगर हम ग्रुपिंग की भी बात करें तो उसमें जस्टिस उमर अता बंदियाल की अक्सरियत है और यकीनन इस वजह से जो काजी फायजीसा साहब है उनके लिए मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। दूसरी सूरत में अगर सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है उमर अता बंदियाल साहब वो अगर फुल कोर्ट बनाते हैं तो वहाँ पर भी जो इस वक्त काजी फायजीसा साहब है उनके लिए मुश्किलात बढ़ सकती है, क्योंकि वहाँ पर भी जो अक्सरियती जजेस है उनकी हिमायत जो है वो उमर अता बंदियाल साहब के पास है, इसलिए उस सूरत में भी काजी फायजीसा साहब के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती है। लेकिन ज़ाहिर बात है कि यह सब कुछ इतना आसान नहीं है। काजी फायजीसा साहब
کے پاس اس وقت حکومت کی حمایت بھی ان کو حاصل ہے، وہ سینئر ترین جج بھی ہے چیف جسٹس کے بعد، اور ان کے خلاف اس موقع پر کارروائی جو ہے وہ یقیناً ایک مشکل کام ہے۔ لیکن اگر چیف جسٹس چاہے تو قاضی فاضل صاحب کے لیے مشکلات جو ہے وہ کڑی کر سکتے ہیں۔ ہماری امید یہ ہے کہ اس حوالے سے چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب جو ہے وہ جسٹس قاضی فاضل عیسیٰ صاحب کی اس کیس میں بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کیس کو ڈسپوز آف کر دیں گے، اور قاضی فاضل صاحب کے ساتھ ایک نئی ماجرائی جو ہے وہ نہیں کھولیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین، گزشتہ روز عمران خان نے ان کی پارٹی نے ایک وائٹ پیپر جاری کیا ہے، اور انہوں نے اس کے علاوہ ایک خطاب بھی کیا ہے جس میں عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ ہماری حکومت کے خلاف سازش امریکہ سے نہیں بلکہ پاکستان سے شروع ہوئی تھی۔ عمران خان نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ جس طرح ان کے خلاف فارن فنڈنگ کیس جو ہے وہ ختم ہوا ہے تو اس طریقے سے توشہ خانہ کا کیس جو ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ساتھ میں عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ یہ لوگ مجھے جیل میں نہیں ڈال سکتے، اس لیے یہ لوگ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں۔ اب اگر ان تین باتوں کا جائزہ لیں تو سب سے پہلے اہم بات یہ ہے کہ عمران خان جو ہے ان کے بیانات میں مسلسل تبدیلی آ رہی ہے۔ عمران خان مسلسل یو ٹرن جو ہے وہ لے رہے ہیں۔ سب سے پہلے آپ سب کو جس طرح پتہ ہے کہ عمران خان نے ایک سائفر جس کو ایک پیج کو ایک پورے جلسے میں اس نے لہرایا تھا، اس کا یہ کہنا تھا کہ ایک سائفر اس کے پاس ہے، اور یہ ثبوت ہے کہ کس طرح امریکی حکومت نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی حکومت پر اور پاکستان کے مختلف حلقوں پر پریشر ڈالا کہ عمران خان کی حکومت کو ہر حالت میں ختم کیا جائے۔ تاہم بعد میں عمران خان اس بیان سے مکر گئے۔ عمران خان کبھی یہ الزام جو ہے وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ محسن نقوی پر لگاتے ہیں، کبھی اپوزیشن پر لگاتے ہیں، کبھی دیگر فورسز پر لگاتے ہیں، لیکن اب عمران خان جو ہے جو الزامات لگا رہے تھے امریکہ پر تو اب اس بیانات سے وہ مبرہ ہو گئے ہیں، دستبردار ہو گئے ہیں، اور اب ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ سازش جو ہے یہ اندرونی طور پر ہوئی تھی اور اس میں امریکہ براہ راست جو ہے وہ انوالو نہیں تھا۔ ساتھ میں عمران خان نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ جس طرح ان کے خلاف فارن فنڈنگ کا کیس خارج ہوا ہے تو توشہ خانہ کیس میں بھی ان کو کامیابی ملے گی۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اب تک عمران خان کے خلاف جو فارن فنڈنگ کیس ہے 18 اپریل کو اب اس کی ایک اور ہیئرنگ ہونی ہے، اب تک وہ کیس جو ہے وہ ختم نہیں ہوا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ عمران خان صاحب یہ دعویٰ کیوں کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف فارن فنڈنگ کیس جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ اس طریقے سے توشہ خانہ کا کیس جو ہے وہ بھی عمران خان کے گلے کا طوق بن گیا ہے، اور عمران خان کو اس کیس میں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک دفعہ پھر سے ان کو بلایا ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے سامنے پیش ہو جائے اور اپنے تفصیلات جو ہے وہ فراہم کر دیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، یہ تو تھی کچھ گرما گرم خبریں، کچھ اچھی خبریں نہیں تھی جو کہ آپ کے ساتھ آج ہم نے شیئر کی، لیکن کچھ اچھی خبریں بھی آج آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سب سے پہلے جو ایک اہم خبر ہے آج وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس امرتا بندیال نے ذرائع کے مطابق اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے ماحول کو ذرا سیدھا کیا جائے گا، ذرا جو ایک گرمی وہاں پر پیدا ہوئی تھی تو ذرا ماحول کو ٹھنڈا کیا جائے گا۔ اس لیے اس ہفتے کے لیے جو مختلف بینچز بنائے گئے ہیں تو سب سے پہلے چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے اپنے بینچ میں پہلی دفعہ 2 ایسے ججز کو شامل کیا ہے جن کا ڈسینٹنگ نوٹ آیا تھا گزشتہ دنوں کے چیف جسٹس کے فیصلے کے حوالے سے، لیکن آج انہوں نے ان کو اپنے بینچ میں شامل کیا ہے۔ ان 2 ججز میں جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس اطہر من اللہ جو ہے وہ بھی شامل ہے۔ ساتھ میں جسٹس قاضی فاضل صاحب کو بھی ایک بینچ میں شامل کر دیا گیا ہے، اس طریقے سے جسٹس منتخل کو بھی ایک بینچ میں شامل کر دیا گیا ہے۔ تو یقینی یہ اچھی خبر ہے اگر سپریم کورٹ کے ججز آپس میں بیٹھتے ہیں، آپس میں اپنے مسائل خود حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس سے مطلب بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ اس پوری صورتحال میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس امرتا بندیال کو بڑے پن کا مظاہرہ کرنا ہوگا، تمام ججز صاحبان کو اپنے ساتھ بٹھانا ہوگا اور ان کے آپس کے جو اختلافات ہیں اس کے بجائے کہ کوئی دیگر فورسز یا کوئی وکلاء کی تنظیمیں یا سول سوسائٹی یا دیگر لوگ آ کر ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا پھر ان کو ایک میز پر بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس سے بہتر عمل یہی ہوگا کہ چیف جسٹس صاحب ان تمام ججز کو اپنے ساتھ بٹھائے، ان کی گریوینسز کو سنیں اور افہام و تفہیم سے تمام معاملات کو آگے بڑھائے۔ آخری جو اہم خبر ہے ناظرین وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ آج پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ اس وقت ملک اس بات کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ پنجاب میں الیکشن ہو سکے اور نہ ہمارے پاس فنڈز ہیں وہ ہم فراہم نہیں کر سکتے۔ تاہم یہ کیس آج انہوں نے قومی اسمبلی اور سینٹ کا جو مشترکہ اجلاس ہے اس میں آج انہوں نے پیش کیا ہے اور ممکنہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ آج فنڈ جو ہے ایک دفعہ پھر جاری نہیں کیے جائیں گے اور ایک نئے کرائسس کا جو ہے وہ آغاز ہوگا حکومت کے درمیان اور اس کے ساتھ میں اپوزیشن یعنی عمران خان کے
کے درمیان، تو اس کا اگلے کیا صورتحال ہوگا؟ ایک دفعہ پھر ہم وہی بات کریں گے کہ اس کے بجائے کہ ہم سپریم کورٹ کے ججز کو، ہمارے معزز عدلیہ کو ایک دفعہ پھر امتحان میں ڈالیں، بہتر یہ ہوگا کہ تمام سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھے. انتخابات اگر 14 مئی کو ممکن نہیں ہے، انتخابات اگر 8 اکتوبر کو ممکن نہیں ہے، تو تیسرا راستہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس پر دونوں فریقین کو یقیناً بیٹھنا ہوگا، تیسرا راستہ نکالنا ہوگا اس قوم کے لیے، اس ملک کے لیے، اور یقیناً یہی سب سے بہتر راستہ تصور ہوگا. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی سبزے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.